اللهم ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفره وارحمني انك انت الغفور الرحيم. ربنا اعطنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. میرے اللہ میرے حاجی صاحب ریاض الجنہ میں آج نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں میرے اللہ ان کے نماز پڑھنے کو قبول فرما میرے اللہ بارگاہ رسول میں سلام پیش کرنے کے لیے جا رہے ہیں میرے اللہ ان کے سلام پیش کرنے کو قبول فرما میرے اللہ عمرہ کر کے آ چکے میرے اللہ ان کے عمرے کو قبول فرما مکہ شریف میں جتنے بھی عبادتیں کریں میرے اللہ ان کے تمام عبادتوں کو قبول فرما آج روضہ رسول پر سلام پیش کر رہے ہیں باہر نکلیں گے میرے مولا یہاں پر جتنے بھی نیک ارادے کر کے جائیں گے میرے اللہ تمام ارادوں کو قبول فرما میرے اللہ جب مدینہ پاک میں جتنے عبادتیں کر رہے ہیں انڈیا میں بھی اس طریقے سے عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرما میرے اللہ خصوصاً بارگاہ رسول کے سامنے کھڑ کر دعا کرتا ہوں تمام عالم اسلام کا حفاظت فرما میرے اللہ جہاں جہاں مسلمان پریشان آ رہے ہیں اللہ میرے اللہ وہاں پر فرشتوں کو نازل عطا فرما میرے اللہ آج گروپ میں الحمدللہ ایک نیک کام بھی ہو رہا ہے نکاح ہو رہا ہے اللہ ان کے نکے میں بھی برکت عطا فرما جوڑے میں محبت عطا فرما جو ایک دوسرے میں جو رشتے داری بن رہی ان دونوں میں بھی محبت عطا فرما ان شاء اللہ جو حاجی صاحب کو مس